سابق وزیراعلیٰ سندھ جام صادق علی خان نے اپنے دور حکومت میں اپنے گاؤں کو تعلقہ کا درجہ دیا اور تمام محکموں کے ہیڈ آفس یہاں قائم کرنے کے علاوہ آغا خان اسپتال کی طرز پر جدید ترین اسپتال بھی تعمیر کیا جس میں جدید مشینری ہیوی اے سی لگائی گئی۔ جام صادق علی خان کی وفات اور حکومت کے خاتمے کے ساتھ ہی تعلقہ جام نواز علی کے دیگر سامان کے ساتھ اسپتال کی مشینری اور سامان یا تو دوسری طرف منتقل ہو گیا یا چوری ہو گیا۔ اسپتال کی بلڈنگ سمیت اسٹاف اور ڈاکٹروں کے لیے تعمیر ہونے والے بنگلے سے اور کوارٹر ہونے سے قبل ہی تباہ ہو گئے۔ جام فیملی کی جانب سے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد اسپتال کو دوبارہ فعال کرنے کے لیے فنڈز فراہم کرنے کے باوجود بھی پیپلز پارٹی اپنے دور حکومت میں اسپتال کو فعال کرنے میں ناکام رہی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اعلیٰ سطح پر اسپتال کو فعال نہ ہونے، سرکار کے اربوں روپے کو چونا لگانے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ان کو قانون کے مطابق سزا دینے اور علاقے کی عوام کو بہتر سے بہتر طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اسپتال کو تعمیر کیا جائے۔ ایس پی راجپال، میڈیا زانی ایچ ڈی، جام نواز علی۔